बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। आज का जो हमारा मौजू है वो यही है कि जनाब वो कहते हैं ना कि नई खबर आई है, ट्रंप साडा भाई है। हालांकि इस खबर को अब थोड़ा सा मतलब हफ्ता 10 दिन लेट हो गई है, पुरानी हो गई है, लेकिन मार्केट में इसका भाव अभी तक नहीं गिर रहा। मार्केट के अंदर इसका भाव अभी भी वही है कि जनाब पूरे जो है ना इसके जो दाम जो मांग रहा है उस दामों के ऊपर ये बिक रही है। यानी ट्रंप के जीतने की इतनी खुशी मेरा ख्याल है अमेरिका के अंदर ट्रंप के हामियों को नहीं हुई होगी जितनी पाकिस्तान के अंदर जो हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्त हैं, भाई हैं, उन्हें जो है ना इसकी हुई होगी। बल्कि वो तो ये कह रहे थे अक्टूबर के अंदर से जनाब कि जनाब 5 जो है ना नवंबर को इलेक्शन होंगे उसके अमेरिका के, और जनाब इधर ट्रंप ने जीतना है और उधर उसने हुक्म देना है जनाब इन्हें छाड़ दो मेरे भरा इमरान खान, उधर खान साहब जो है ना वो रिहा हो जाएंगे। हालांकि मकसद देखना चाहिए कि रिहा अगर उनके कहने पे फ़र्ज़ करें पाकिस्तान की इंतज़ामिया स्टैब्लिशमेंट हुकूमत जो है वो मान भी लेती है उनकी बात, ये तो मैं बाद में बताऊंगा कि मानती है या नहीं मानती है और उसके कितने इम्कानात हैं। तो उसके लिए भी ये कोई मुशर्रफ दौर नहीं है कि रातों रात जनाब NRO करके जनाब निकल गए। उसके लिए सारा ज़ाहिर है अदालती जो एक प्रोसेस है उससे जो है उन्हें गुजरना पड़ेगा। बिल्कुल ऐसे ही कि जैसे आपको याद है कि नवाज शरीफ साहब आए थे, ठीक है, और उनका भाई PDM की हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब जो थे वो वज़ीर आज़म थे, लेकिन इसके बावजूद उन्हें तमाम अदालतों में जाके जिस तरह से भी मकसद दिखावे के तौर के ऊपर ही सही, लेकिन उन्हें तमाम मुकदमा से बरी होना पड़ा था अदालतों के ज़रिए। उसके बाद उनकी जान छूटी थी, वो जो 10 साल की कैद की सज़ा थी वो ख़त्म होनी पड़ी थी। अदरवाइज़ आपको पता है जैसे ही वो आए थे तो तहरीक इंसाफ वाले जो थे वो सोशल मीडिया पूरे का पूरा जो है वो बिल्कुल ठीक कह रहा था कि उस वक़्त वो 10 साल कैद के सज़ा याफ्ता कैदी थे, ठीक है। तो इसी तरह खान साहब के ऊपर भी जो मुकदमे हैं वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो ख़त्म खुद अपने तौर के ऊपर नहीं कर सकती, बल्कि वो अदालतों के ज़रिए होने हैं। और अगर वो ट्रंप साहब कहें भी, यानी वो सारी जो है अल्लाह आपका भला करे गज़ा की सूरत हाल को पीछे छोड़ दें, चाइना से तल्लुकात को पीछे छोड़ दें, रशिया के साथ क्या करना है छोड़ दें, इंडिया के साथ क्या करना है छोड़ दें, ईरान के साथ उन्होंने क्या करना है छोड़ दें, सऊदी अरब के साथ क्या स्ट्रेटजी अपनानी है छोड़ दें, जो मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल है मिडल ईस्ट की उसके ऊपर क्या करना है छोड़ दें, जो नॉर्थ कोरिया है उसके साथ क्या करना है छोड़ दें। सबसे पहले टॉप प्रायोरिटी के ऊपर वो खान साहब की रिहाई रख लेना, तो फिर भी और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और जिस तरह मैंने कहा गवर्नमेंट मान भी जाए तो उसके बाद भी कुछ दिन लगेंगे अदालती प्रोसेस के तहत, क्योंकि अब ये तो गवर्नमेंट नहीं कहेगी ना कि जनाब हमने ट्रंप साहब की जो है वो कहने के ऊपर जो है वो छोड़ दिया, तो उसके ऊपर जो है वो कुछ दिन लगेंगे। लेकिन इसके बावजूद मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि ये जो जितने हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्त जो है ना वो ट्रंप साडा भाई है कि नारा लगा रहे हैं ना, उन्हें शायद इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि 26 नवंबर को यानी इलेक्शन 5 नवंबर को हुए हैं, तो सिर्फ 21 दिन के बाद खुद 4 मुकदमात का फैसला जो ट्रंप के खिलाफ है वो अदालतों ने सुनाना है। और उसमें ऐन मुमकिन है, मैं नहीं कहता, लेकिन उसमें मुमकिनात में से है कि उसके अंदर ट्रंप साहब को सज़ा भी हो जाए। लेकिन अगर बिलफर्ज माल उनको सज़ा हो भी जाती है तो अदालत जो अमेरिकन आइन है उसके तहत उनको जो इस्तिस्ना है उसके तहत वो उनकी सज़ा जो है वो माफ़ हो सकती है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब को तो जेल से बाद में रिहा कराएंगे, पहले 26 नवंबर को खुद उनके जो 4 मुकदमात हैं उनका अदालत ने जो है वो फैसला करना है। लेकिन मैं आज आपको एक चीज़ बताऊं कि जिस तरह हाल पड़ी हुई है ना कि जी वो खान साहब को छुड़ाना है, खान साहब की तहरीक ये वो फला, तो मैं आपको थोड़ा सा एक सिनेरियो जो है ना बताता हूँ। ये गालबन थोड़ा मैं माजी में लेके जाता हूँ। 31 मार्च या 1 अप्रैल 1979 का दिन होगा। जो पिंडी जेल का जेलर था यार मोहम्मद साहब, वो आते हैं और भुट्टो साहब बैठे होते हैं अपने कैबिन के अंदर, क्योंकि सज़ाए मौत हो चुकी थी उनसे। तमाम जो भी थोड़ी बहुत उनको चारपाई वगैरह थी वो उनसे ले ली गई थी और वो फर्श के ऊपर बैठे हैं। तो उन्होंने आके कहा कि सर आप रहम की अपील करेंगे जनरल ज़िया से, तो बकौल जिस तरह यार मोहम्मद साहब ने कहा कि भुट्टो साहब ने यूँ नज़रें उठाई और कहा कि यार मोहम्मद तुम मुझे जानते हो? उन्होंने कहा यस सर, आप पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं। उन्होंने कहा आप तुम्हें मेरे बाप का नाम मालूम है? कहा जी बिल्कुल मालूम है सर, शाहनवाज़ भुट्टो आपके वालिद साहब का नाम है। उन्होंने कहा जनरल ज़िया के वालिद का नाम जानते हो? उन्होंने कहा सर नो। तो उन्होंने कहा मैं एक ऐसे बंदे से अपील करूँगा जिसके वालिद का नाम कोई नहीं जानता। ये भुट्टो था
کہ جسے سزائے موت ہو چکی تھی، سزائے موت کی سزا ہو چکی تھی، ہائی کورٹ نے دی تھی، سپریم کورٹ نے اس کی توثیق کر دی تھی، سزائے موت برقرار رکھی تھی، نظر ثانی کی اپیلیں مسترد ہو چکی تھیں، اس کے بعد کوئی راستہ نہیں تھا، اور ٹھیک اس کے 3 یا 4 دن کے بعد انہیں 4 اور 5 اپریل کی درمیانی رات کو انہیں پھانسی دے دی گئی تھی، لیکن اس کے باوجود کہ اسٹیک کے اوپر ان کی زندگی لگی ہوئی تھی، انہوں نے رحم کی اپیل کرنے سے جو ہے نا انکار کر دیا تھا۔ لیکن ایک دوسری طرف صرف قید ہے، اور وہ بھی کیا، ابھی سزائے قید ہے نا، سزا ہو سکتی ہے، اور اس کے اوپر جس طرح میں نے کہا نا کہ حال مچی ہوئی ہے کہ جناب کیا کریں، یہ کریں وہ کریں۔ اور پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ تحریک جو تحریک انصاف کی طرف سے چلائی جا رہی ہے، اس کے اوپر ایک علیحدہ ویلا کروں گا، کاش تحریک انصاف جو ہے نا وہ مہنگائی کے اوپر اور دیگر جو موضوعات کے اوپر ہے اس کے اوپر بھی تحریک چلانے کا اعلان کرتی، لیکن میں نے کہا نا وہ بھٹو تھا کہ جس نے اپنی زندگی اسٹیک پر لگا دی، داؤ پر لگا دی، پھانسی چڑھ گیا، لیکن اس نے رحم کی اپیل نہیں کی اپنوں سے۔ پوری دنیا نے اپنے طور کے اوپر جو حکمران تھے انہوں نے اس کی زندگی کے لیے اپیلیں کی، جسے جنرل ضیاء نے مسترد کر دیا، لیکن یہاں پہ ابھی جیل میں بیٹھا ہوا ایک شخص ہے جو اپنی سہولیات اس سے چھین لی جاتی ہیں، تو اس کے اوپر شور مچ جاتا ہے۔ ابھی سزا کوئی نہیں ہوئی، لیکن وہ جناب والا بالکل ہال مچی ہوئی ہے کہ جناب کیسے نکالا جائے۔ تو یہ فرق ہوتا ہے کہ لیڈر کے اندر اور بھٹو صاحب کے اندر اور جو دوسرے لیڈر ہیں، یہ جو ہے نا ایک بنیادی فرق ہے کہ یہ انہوں نے اپنی زندگی داؤ پر لگا دی، اور یہاں جو ہے نا وہ ٹرمپ کے سے جناب رہائی کی اپیلیں ہو رہی ہیں، اپنے تو کیا بیگانوں سے ہو رہی ہیں کہ ٹرمپ سے اب جناب امیدیں جو ہے نا لگائی جا رہی ہیں۔ اب زلفی بخاری صاحب کیا کہہ رہے ہیں جناب، ان کے داماد جو ہے نا ٹرمپ، ان کے ساتھ زلفی بخاری کا بڑے اچھے تعلق ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد تحریک انصاف کے وفود جو ہیں ان کی ملنے کی خبریں آ رہی ہیں کہ ٹرمپ کے جو سیکرٹری ہے ان سے ملاقات ہو رہی ہے، ٹرمپ کے جو جاننے والے ہیں سیکنڈ ان کمان ہیں اس کے ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ہو رہی ہیں۔ اچھا اب یہ کیا ہے کہ ایک طرف یہ ایک بڑا فن ہے تحریک انصاف کے اندر، اور تحریک انصاف کے جو حامی ہیں نا یوٹیوبر، ان کے اندر بھی، کہ وہ تحریک انصاف کے جو ہمارے دوست ہیں نا انہیں وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ٹرک کی بتی کے پیچھے وہ لگائے رکھتے ہیں، اور اب ٹرک کی بتی سے ہٹا کر اب جو ہے انہوں نے ٹرمپ کی بتی کے پیچھے جو ہے نا وہ اپنے سپورٹرز کو لگا دیا کہ بھائی جان ٹرمپ پائی ہوں دیتے انہوں نے جناب این چھڑا دینا۔ اب حالانکہ آپ یہ سمجھ لیں کہ 12-13 دن تو ہو چلے ہیں الیکشن ہوئے، لیکن کہیں کوئی ٹرمپ صاحب کی طرف سے کوئی بیان آیا کہ جناب خان صاحب میرے بھائی ہیں، عمران خان میرے بھائی ہیں، انہیں چھوڑ دینا قطعاً کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ انہیں، اور جس طرح میں نے کہا نا بہت سارے مسائل ہیں، غزہ کی صورتحال ہے، یوکرین کی صورتحال ہے، وہ مقصد آگ لگی ہوئی ہے اس خطے کے اندر، وہ خان صاحب سے کہیں زیادہ جو ہے نا وہ امپورٹنٹ جو ہے مسائل ہیں، اور انہیں حل کرنا ہے۔ اچھا دوسری بات، اب وہ جو کہتے ہیں نا جناب اکلوتی سپر پاور ہے، اس کا صدر جو کہے گا وہ مان لیا جائے گا، یہ مشرف نہیں ہے، یہ مشرف کا دور نہیں ہے، کیونکہ مشرف جو بھی آمر آتا ہے اسے اپنی جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس سے لیگلائز کرنا ہوتا ہے، اور اس کے لیے اس کا ماننا ضروری ہے، اسے امداد چاہیے ہوتی ہے، تو یہ وہ چیز نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ ایک چیز دیکھیں کہ آپ کہتے ہیں نا ماننا ضروری ہے، تو میں آپ کو تھوڑی سی مثالیں کو 2-4 دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ گورنمنٹ مان بھی سکتی ہے لیکن گورنمنٹ نہیں بھی مان سکتی، اس لیے کہ 2011 کے اندر ایران سے پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے گیس پائپ لائن کا معاہدہ کیا امریکہ کی سخت مخالفت کے باوجود، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد نواز شریف کے دور کے اندر 98 کے اندر ایٹمی دھماکے کیے، بل کلنٹن صدر تھا، کیا آفر نہیں ہوئی لیکن دھماکے کر دیے، ٹھیک ہے جی۔ 2011 میں نیٹو کی جانب سے غلطی سے سلالہ چیک پوسٹ کے اوپر جو تھا وہ اٹیک ہو گیا تھا، اس میں ہمارے کافی جو فوجی جوان تھے، اہلکار تھے، ان کی شہادت ہوئی تھی، اور ہم نے 6 ماہ تک جو تھی نیٹو سپلائی بند کی رکھی تھی۔ امریکہ جو ہے وہ اس نے مقصد منتیں کر لی تھیں لیکن نہیں جو تھی نا وہ کھولی گئی تھی، اور اس کے بعد جناب 6 ماہ کے بعد جو تھی نا وہ نیٹو سپلائی کھولی گئی تھی۔ اور پھر سب سے بڑی مثال جو ہے نا بندہ ٹو بندہ جسے کہتے ہیں نا مین ٹو مین، سر شکیل افریدی کا نام تو آپ نے سنا ہوگا کہ جن اسامہ بن لادن کی مخبری کے جو ہے نا چکر کے اندر وہ اریسٹ ہیں اور قانون نافذ کرنے والوں اداروں کی تحویل کے اندر ہیں، گرفتار ہوئے ہیں۔ انہیں کہا یہ جاتا ہے کہ امریکہ نے جو کچھ زور لگ سکتا تھا وہ لگا لیا تھا، لیکن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے، پاکستان کی گورنمنٹ نے شکیل افریدی کو امریکہ کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ رہا نہیں کیا۔ تو اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی حکومت، پاکستان کے جو مقتدر حلقے ہیں وہ ٹرمپ لاکھ کہتا رہے
لیکن اگر انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ عمران خان کو رہا نہیں کرنا تو رہا نہیں کریں گے، کیونکہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ امریکہ سے زیادہ جو ہے اس کے اوپر سعودی عرب کا اثر ہے، سعودی عرب سے مقصد چائنا کا اثر ہے، رشیا کا اثر ہے۔ اور میں پہلے بھی کسی ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ سعودی عرب کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ خان صاحب نے جو ماشاءاللہ کیا ہوا ہے، تو سعودی عرب نے تو وہ ولی عہد نے طیارہ واپس منگوایا تھا اقوام متحدہ سے آتے ہوئے، اور چائنا کا سی پیک کا آپ کو رزاق داؤد جو مشیر خزانہ تھے تحریک انصاف کے دور کے اندر، ان کے دور میں ان کے بیانات جو سی پیک کے حوالے سے تھے اور جس طریقے سے سی پیک کو ایک قسم کا رول بیک کیا گیا تھا، تو یہ دونوں ممالک جو سعودی عرب اور چائنا ہیں، ان کی جو قیادتیں ہیں، ان کا جو رویہ جو خیالات ہیں خان صاحب کے بارے میں وہ کوئی ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ٹرمپ کے کہنے کے اوپر جناب ادھر ٹرمپ صاحب آئے، انہوں نے کہا اور انہوں نے جس طرح مشرف صاحب نے کہا یس سر آپ کو پتھروں کے دور میں پہنچا دیا جائے گا، ایسا قطعاً نہیں ہوگا۔ ٹرمپ کہیں گے تو یہ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ دیکھ بھال کے فیصلہ کرے گی، اور اس میں زیادہ چانسز یہ ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ شاید رہا نہ ہوں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے تو لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مرگل چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔